کجلانی سابق پبلک ریلیشن آفیسر، وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ ناصر بشیر کے والد محترم اور یو کے اسٹروک انٹرنٹ کی معروف سیاسی، سماجی و کاروباری شخصیت راجہ عبد الرؤف خان کے چاچا جان، معروف سیاسی شخصیت چیئرمین راجہ محمد بشیر خان مرحوم کی سالانہ برسی ان کے آبائی گاؤں کجلانی میں عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ اس موقع پر ان کی قبر پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی اور فاتحہ خوانی کے بعد گھر پر محفل قرآن خوانی اور نعت کا انعقاد کیا گیا۔ علماء کرام، نعت خواں حضرات نے خوبصورت انداز میں خراج تحسین پیش کیا، بعد ازاں دعا کی گئی۔ سالانہ برسی کی تقریب میں صدر میرپور ڈویژن تحریک انصاف راجہ آفتاب اکرم ایڈوکیٹ، سابق صدر ڈسٹرکٹ بار کوٹلی راجہ مسعود ایڈوکیٹ، سابق چیئرمین زکوٰۃ ضلع کوٹلی راجہ عزیز احمد خان، سابق معاون خصوصی وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ صبیر ریاض، رینج آفیسر راجہ محمود خان، ماسٹر محمد وحید اولاڑ، ممبر مجلس عاملہ راجہ محمد سرفراز خان، کونسل راجہ رضوان، ریٹائرڈ عملدار راجہ محمد اقبال، فرسٹ راجہ محمد جبار، چودھری محمد مشتاق، چودھری پرویز و دیگر بڑی تعداد میں عوام علاقہ نے شرکت کی۔ اس موقع پر لوگوں نے ان کی زندگی کے اچھے اثرات بھی بیان کیے۔ وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتقربنا بها الصلوات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير ربنا اغفر لي ولوالدي ولمن طوال أداء وارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لي ولأستاذينا ولمشايخنا ولوالدي ولمن والمسلمين والمسلمات الأقرياء والأموات إنك مجيب الدعوات ومجيب البركات ورافع الدرجات وقاضي الحاجات ارحم علينا وعلى المسلمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا ربي بالمصطفى وبلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا مسجد ربنا بفضل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم تیرے محبوب کی بارگاہ میں اندیار عقیدت پیش کیا گیا جو غلام بشیر صحیح سے طریقہ کے ساتھ تلاوت کی گئی۔ اہل خانہ نے ایگزام و سلام کیا تیرے دربار میں پیش ہے صرف ایک فرما، اس کا ثواب نبیوں کے امام دائدار ختم نبوت امام الاولین و آخرین سفیل انبیاء ستاج انبیاء جناب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آپ کے حضور کا وسیلہ حضرت آدم علیہ السلام والسلام سے لے کر آج تک جتنے مسلمان اللہ کے اپنے بچے بڑے نوجوان ایمان و ایمان کی عظیم الشان نعمت اور دولت لے کر اس امید سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین طیبین طاہرین صاحبزادے صاحبزادیاں ازواج مطہرات آل بیت اطہار جمیع صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی ارواح کو سر سواد قبول منظور فرما۔ چار سلاسل کے بزرگان دین و ملہ بالخصوص حضور سیدنا عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی بغدادی رضی اللہ تعالیٰ ان کی روح مرغوتو کو سر سواد کرتے ہوئے کتنا حاجب صاحب حافظ محمد عبد الواحد سر صدیقی آپ سے لے کر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک جتنے اکابرین شیخ اعظم سلسلہ عالیہ کے ساتھ تعلق رکھنے والے دنیا سے خوش ہو گئے ان کے ارواح کو اس طرح سوال کرتے ہیں ان کا وسیلہ جلیلا بالخصوص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمتوں کا وسیلہ قرآن کی رفتوں کا وسیلہ اس پوری مجلس میں جو تیرا نیک بندہ شامل مجلس ہے اس کی نیکیوں کا وسیلہ اس ساری کلام اس سارے انتظام اسلام کا صاحب محترم المقام چیئرمین راجہ محمد بشیر خان صاحب مرحوم مقبول کی روح کو وصال ثواب ہے قبول منظور فرما، تراجات کی بلندیاں عطا فرما، نیک اعمال کا انہیں دگنا چگنا اجر و ثواب عطا فرما، بعد غزا بشری جتنی لغزشیں خطائیں غلطیاں ان سے سزا دوں ان کے معافی عطا فرماتے ہوئے قبر کو طاہر دن بخش عطا فرما۔ اس گھر کے ساتھ تعلق رکھنے والے دیگر آبا و اجداد، اس خاندان فیملی، اس علاقہ کے ساتھ تعلق رکھنے والے جو اہل ایمان و اہل احسان اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کے ارواح کو اشارہ سواد ہے قبول منظور فرما، ان کے
قبور کے اوپر آپ نے انوار ہونے کا لجاز کی بارش کا نظر کرنا، قبور کے اندر جنت کے خان کا نظر کرنا، تسلیم عطا فرما کے مقام دیگی عطا فرما، حشر کے روز ان سب کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرما، یا رب العالمین ان سب کو ایک اور نیک ہونے کی توفیق رفیق عطا فرما، ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو کر اپنی زندگیاں اسلام کے سنہرے اصولوں کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما، پردیس میں رہنے والوں کو اپنا حفظ و امان عطا فرما، انہیں ایمان کی حالت میں زندگی میں بار بار حکومت نصیب فرما، یا رب العالمین اس گھر میں اپنی رحمت و برکت کا نزول فرما، بیماروں کو صحت عطا فرما، ان بھائیوں کو آپس میں سلوک اتفاق اتحاد سے رہتے ہوئے اپنے والد و محترم کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اپنی زندگیاں اسلام کے سنہری اصولوں کے مطابق گزارنے کی توفیق رفیق عطا فرما، سارے الہ مسلمانوں کے حال پر رحم و کرم فرما، ان کے پاکستان کو استحکام و سلامتی عطا فرما، مقبوضہ کشمیر و فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی جیسے عظیم الشان نعمت سے مالام فرما، الہی بحق کے بنی فاطمہ کے بر بولے ایمان کنی خاطمہ، اگر دعوت عمرت کنی ور قبول کے منو دست دا مانے آل رسول، عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے، نگاہ مسلمان کو تلوار کر دے، الہی بحق کے محمد رسول دعا ہم گناہ گاروں کی کر لے قبول، وفق دو عمری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.